नाज़रीन, सऊदी अरब के बारे में हमेशा से हमारा साफ कॉर्नर रहा है और हम ये समझते हैं कि हमारा जो कि इस्लाम का मरकज़ सऊदी अरब है, जब भी पाकिस्तान मुसीबत में होता है तो सऊदी अरब हमें रेस्क्यू करने के लिए ज़रूर आता है। तो मेरा ख्याल है कि वो वक्त आ गया है कि जब चीज़ें एक्सपोज होना शुरू हो गई हैं, चीज़ें ओपन होना शुरू हो गई हैं, चीज़ें हिडन नहीं हैं, कि आप IMF के जुल्म को भी भूल गए। जिस तरह वो ईस्ट इंडिया कंपनी की तर्ज के ऊपर हमारे साथ जो कर रहा है, हम वो जुल्म भी भूल गए। यानी इस कदर हमें रगड़ा लगाया गया है कि गवर्नर पंजाब जो मौजूदा गवर्नर है, वो ये कहने पे मजबूर हो गए हैं कि IMF ने कर्ज के नाम पर हमारा सब कुछ हमसे लखवा लिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जुल्फ़िकार राहत आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, सऊदी अरब के बारे में हमेशा से हमारा साफ कॉर्नर रहा है और हम ये समझते हैं कि हमारा जो कि इस्लाम का मरकज़ सऊदी अरब है, और ये भी एक कंप्रेशन माजी में चला आ रहा है कि सऊदी अरब जब भी पाकिस्तान मुसीबत में होता है तो सऊदी अरब हमें रेस्क्यू करने के लिए ज़रूर आता है। जब भी हम मुसीबत में होते हैं और वो हमें फाइनेंशली सपोर्ट ज़रूर करता है, वो खा सस्ते तेल की सूरत में हो, उधार तेल की सूरत में हो या पैसों की सूरत में हो। लेकिन एक बात हमेशा से मैं तो खैर तवातर के साथ करता चला आ रहा हूँ कि कोई ज़रूरतमंद गैरतमंद नहीं हो सकता। अगर हम समझें कि सऊदी अरब इसी तरह हमें सपोर्ट करता रहे और ये सपोर्ट करता रहेगा, तो ये ख्वाहिश मैं समझता हूँ कि बज़ाते खुद एक ऐसी ख्वाहिश है जैसे एक हारे हुए जुआरिये की ख्वाहिश है कि मैं जितने मर्ज़ी पैसे हारता जाऊँ, जितनी मर्ज़ी नालायकियाँ करता जाऊँ, बस मुझे पैसे मिलने चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि वो वक्त आ गया है कि जब चीज़ें एक्सपोज होना शुरू हो गई हैं, चीज़ें ओपन होना शुरू हो गई हैं, चीज़ें हिडन नहीं हैं। 2021 है, मीडिया की आज़ादी का ये वक्त है। सोशल मीडिया किसी चीज़ को छुपने नहीं दे रहा, मेन स्ट्रीम मीडिया हर चीज़ को हाईलाइट कर देता है, और ख़ासकर बहुत से ममालिक ख़ुद भी चाहते हैं कि वो इस तरह की चीज़ें वक्तन फ़वक्तन सामने ले आएँ। उसके नतीजे में आपको पता ही है कि गवर्नमेंट्स की क्या पोजीशन बनती है, गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ ओपिनियन मेकिंग कितनी होती है, और बाज़ औक़ात ऐसी ख़बरें जानबूझ के लीक कर दी जाती हैं ताकि उस गवर्नमेंट के लिए ट्रबल हो और वो गवर्नमेंट एक स्टेज के ऊपर पब्लिक के गैज़ो गज़ब का सामना ना करते हुए फ़ारिग हो जाए। तो हुकूमत पाकिस्तान जिस तरह IMF को डील कर रही थी, और एक स्टेज ऐसी आई कि IMF की शराइत इतनी कड़ी हो गई और वो पब्लिक के अंदर हुकूमत पाकिस्तान उसको अफोर्ड नहीं कर सकती थी, और पब्लिक के अंदर किसी सूरत में, चूँकि ये पोलिटिसाइज़ चीज़ें भी होती हैं, ये कर्ज़े लेना देना, ये माशी ज़रूरियत से ज़्यादा अब एक पॉलिटिकल डिसीजन हो गया हुआ है कि किस हुकूमत ने कितना कर्ज़ा लिया, IMF से कितना लिया, वर्ल्ड बैंक से कितना लिया, फ़लाने से कितना लिया। तो वो इसलिए भी लोग इसको इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। लिहाजा ये जो कर्ज़े का, पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत के कर्ज़े का मामला था, वो आपको पता ही है कि कितना कर्ज़ा पाकिस्तानी गवर्नमेंट ले चुकी है। मैं उस डिटेल में नहीं जाना चाहता, लेकिन IMF का जब नाम आ रहा था, हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर बड़ी तनकीद हो रही थी, तो IMF ने और सऊदी अरब ने एक वे आउट निकाला, और IMF ने कहा कि जी आप कर्ज़ा आप दे दें, पीछे हम लोग खड़े होंगे, और आप जितनी भी कड़ी शराइत लगाएंगे, सऊदी अरब यानी लगाएगा, पाकिस्तान उसको खुशी से कबूल कर लेगा, क्योंकि आपका और पाकिस्तान का एक कॉन्फिडेंस का ताल्लुक है। जबकि IMF जब करता है, छोटी से छोटी पाबंदी भी लगाता है, शराइत रखता है, तो उस पर पब्लिक की तरफ से रिएक्शन आता है। हमारे हुक्मरान तो ऑलरेडी लेटे हुए हैं IMF के सामने, लेकिन पब्लिक की तरफ से रिएक्शन आता है। तो पब्लिक के रिएक्शन को मैनेज करने के लिए इस दफ़ा सऊदी अरब को आगे लगाया गया। अब सऊदी अरब ने क्या किया कि आप IMF के जुल्म को भी भूल गए। जिस तरह वो ईस्ट इंडिया कंपनी की तर्ज के ऊपर हमारे साथ जो कर रहा है, हम वो जुल्म भी भूल गए। यानी इस कदर हमें रगड़ा लगाया गया है कि गवर्नर पंजाब जो मौजूदा गवर्नर है, वो ये कहने पे मजबूर हो गए हैं कि IMF ने कर्ज़ के नाम पर हमारा सब कुछ हमसे लखवा लिया। माजी के अंदर बड़ा शोर मचा था कि जी इस्लामाबाद का जो एयरपोर्ट है वो आधा रहन रख दिया गया है। फिर M2 की बात हुई कि उसको गिरवी रख दिया गया है। अब जो मौजूदा कर्ज़े लिए जा रहे हैं, पहली खबर तो यह है कि इसमें
اسلام آباد کا ایئرپورٹ، لاہور کا ایئرپورٹ، M2 کمپلیٹ اور 2 موٹر وے، اور یہ کچھ 4-6 پراپرٹیز بنتی ہیں بڑی سینسٹیو اور بڑی اسٹریٹجک نوعیت کی، وہ ساری کی ساری گروی رکھ دی گئی۔ ساورن گارنٹی آپ کو پتہ ہے کتنی امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ آج کل ہمیں اس پہ تو کوئی قرضہ لے کر نہیں دے رہا، لیکن ہمیں وہ پوچھتے ہیں کہ ہمیں اس قرضے کے بدلے گروی کیا رکھیں گے۔ یعنی آپ کے پاس یہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ کوئی شخص ایسا جس کو قرضہ لینے کی لت ہو اور کوئی جواریہ ٹائپ آدمی ہو اور وہ قرضہ لے اور قرضہ اس میں وہ ہار جائے جوئے میں، تو پھر قرضہ دینے والے اگلی دفعہ کہتے ہیں بھائی کوئی گارنٹی تو دیو، اگر آپ قرضہ ہار گئے اس دفعہ بھی یا جوا ہار گئے تو پھر اس کے بعد کیا دیں گے، ہمیں کیا دیں گے؟ تو اس کے لیے پھر کیا ہوتا ہے، اللہ میں وہ کہنا نہیں چاہ رہا تھا لیکن کہنا پڑے گا، پھر وہ جواریے کو اپنے گھر کے برتن، پھر جواریے کو کسی سٹیج کے اوپر اپنے بچے اور بیوی، وہ بھی وہاں پہ سرنڈر کرنی پڑتی ہے۔ تو ہمارے ہاں میرا خیال ہے کوئی نوعیت تقریباً ایسی آئی گئی ہے کہ اب سچویشن یہ ہو گئی ہے کہ ہم نے کہا ہے کہ جی ہم اگر قرضہ بر وقت ادا نہیں کریں گے تو یہ سب کچھ ہم کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے وغیرہ وغیرہ، ایک لسٹ ہے لمبی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو سعودی عرب نے ہمارا کباڑا نکالا ہے، اس نے واقعی بتا دیا ہے کہ جو ضرورت مند ہوتا ہے وہ غیرت مند نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا اس نے کہا ہے کہ جی آپ لوگ ضرورت مندی کی بات بھی کرتے ہیں، بڑی غیرت مندی کی بات بھی کرتے ہیں، یہ دونوں کام اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ لہٰذا پاکستان کو سعودی عرب نے خاصا اوقات یاد کرائی ہے۔ گارنٹیوں کے علاوہ وہ تو ذکر ہو گیا، انہوں نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ پہلی دفعہ تاریخ میں پہلی دفعہ سعودی عرب خیر بدل رہا ہے، یہاں جس طرح پاکستان بدل رہا ہے اسی طرح نیا سعودی عرب بھی بن چکا ہے، نیا پاکستان بھی بن چکا ہے۔ تو نئے سعودی عرب کے اندر سود بھی جائز ہو گیا۔ انہوں نے کہا جی کہ سود ہم لیں گے اور بڑی کڑی شرائط کے اوپر لیں گے، اس کا ایک پورا سسٹم، اور ہم نے کہا جی بسم اللہ ایکسیپٹڈ، کیونکہ وہ بھی ریاست مدینہ اور یہ بھی ریاست مدینہ، ایک ریاست مدینہ دوسری ریاست مدینہ کو جب دے رہی ہے، لون دے رہی ہے ریاست مدینہ سے ریاست مدینہ تک، تو پھر ظاہر ہے اس پہ سود تو ہوگا۔ اور یہ ریاست مدینہ چونکہ بڑی جدید ریاست مدینہ بن رہی ہے تو سود تو اس میں جائز ہے۔ پھر اس میں کہا گیا کہ پاکستان اگر میٹ نہیں کرتا وہ کنڈیشنز کو، تو سعودی عرب کے لیے یہ اجازت ہوگی ان کو کہ وہ 72 گھنٹے میں اپنا لون واپس مانگ سکیں، لے سکیں۔ اچھا 72 گھنٹے میں آپ کہاں سے لون دیں گے؟ اور اگر لون آپ نہیں دیتے تو اس کے بعد بھی کچھ کڑی شرائط ہیں وہ آپ کو پوری کرنی پڑیں گی۔ اب سوال یہ ہے کہ پاکستان ایسا پھنس چکا ہے سارے معاملات میں کہ پاکستان کی وہ عزت، وہ غیرت، وہ اہمیت جس کا ذکر کنٹینر کے اوپر ہم سنا کرتے تھے، جس کا ذکر اسد عمر صاحب کی تقریروں میں ہم سنا کرتے تھے، وہ سارے کا سارا ہوا ہو گیا۔ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کہاں چلا گیا، وہ عزت غیرت مندی کدھر گئی۔ تو ابھی سردست تو سچویشن یہ ہے کہ پاکستان کو یہ جو فائنینس کا بہت بڑا چیلنج ہے، جو ڈیفالٹ کے سے بھی ہم آگے جا چکے ہیں، اور ڈیفالٹ ہوں گے یا نہیں مزید وہ دوسروں کے رحم و کرم کے اوپر ہے۔ قرضہ ہمارے اوپر اتنا زیادہ چڑھ گیا ہے کہ اب اس کو واپس دینے کے لیے بھی مزید قرضے کی ضرورت ہے۔ ان حالات کے اندر پاکستان کی سروائیول کیسے ہوگی؟ اور جب پھر آپ کے گھر کے اندر لڑائی ہو، آپس میں اب دست و گریبان ہو، اپوزیشن اور حکومت آپس میں لترو لتری دوسرے لفظوں میں ہو رہی ہو، اور جو سیم پیج والی کہانی تھی وہ سیم پیج پھٹ چکا ہو، اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کسی دوسری طرف جا رہی ہو، اور پاکستان کی جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہے وہ کسی دوسری طرف سوچ رہی ہو، لڑائیوں کی تیاریاں کی جا رہی ہوں، اور آپس میں مل بیٹھنے کی بھی توفیق نہ ہو۔ ایسے حالات کے اندر پاکستان کیسے سروائیو کرے گا؟ اور سب سے بڑی بات میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کے اندر جو بیڑا غرق ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ غیر یقینی صورتحال، یعنی ایک شخص چیف سیکرٹری پنجاب اگر لگتا ہے تو لگنے کے 2 گھنٹے بعد ٹکر چلتا ہے کہ جی ان کو ہٹائے جانے کا امکان
اور اس پہ وار شروع ہو گیا, آئی جی لگتا ہے تو اس پہ بھی ایسے ہی. ایون پرائم منسٹر اس ملک کا بیچارہ 365 دن وضاحتیں کرتا رہتا ہے کہ جی میں کتنے نہیں جا رہے, میں تھی. یہ جو غیر یقینی صورتحال ہوتی ہے یہ ملکوں کو تباہ و برباد کر دیتی ہے. تو اگر ہمارے اسٹیک ہولڈرز نے, ہمارے بڑوں نے پاکستان سے غیر یقینی سسٹم سے ختم نہ کی تو یہ ملک کسی صورت میں پروگریس نہیں کر سکتا, فائنینشلی سٹیبل نہیں ہو سکتا. ناظرین, آپ کو ہماری ویڈیو اگر پسند آئے تو اس کو دوسرے دوستوں کو شیئر کر دیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ بر وقت آپ کو نوٹیفیکیشن ملتے رہیں. بہت شکریہ.